अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं इमरान सईद। आज की इस क्लास में हम जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है कंज्यूमर बिहेवियर, यानी नज़रिया रवैया सारिफ। और इस थ्योरी के अंदर, जैसे कि हमने अपनी लास्ट क्लास के अंदर भी बात की, हमारा मेन ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि हर एक शख्स जो कि हमारे इकॉनमी के अंदर सारिफ के तौर पे है, हम उसकी जो रिसोर्सेज हैं उनको ऑप्टिमाइज़ करना चाहते हैं या उसके रिसोर्सेज को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करवाना चाहते हैं। हर एक शख्स की ख्वाहिश ये है कि उसकी जो ख्वाहिशात हैं उनको वो इतनी बेहतरीन तरीके से पूरा करे अपनी आमदनी से कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा तस्कीन या ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन हासिल हो सके। और इसी चीज़ को इकनॉमिक्स के अंदर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम या सारिफ के तवाज़ुन के नाम से मंसूब किया जाता है। तो सारिफ के तवाज़ुन को पढ़ने के लिए हमारे पास जो 3 नज़रियात हैं, इनमें सबसे पहला जो नज़रिया है, जो क्लासिकल अप्रोच भी कहलाता है, वो है अफादा की तशरीह का नज़रिया, यानी यूटिलिटी अप्रोच। इसको कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच भी कहा जाता है। सेकंड जो हमारे पास नज़रिया है कंज्यूमर बिहेवियर को पढ़ने का, उसे इंडिफरेंस कर्व अप्रोच यानी ऑर्डिनल अप्रोच भी नाम दिया जाता है, और ख़त अदम तरजीह की तशरीह का नज़रिया इसको कह लें। और थर्ड वन हमारे पास जो नज़रिया है वो है रिवील प्रेफरेंस थेरी, जो कि सैमुअल्सन की तरफ से पेश की गई। तो हम इन थेरीज़ को वन बाई वन स्टडी करेंगे। हमारी आज की क्लास के लिए जो टॉपिक है वो है अफादा की तशरीह, जो है उसका नज़रिया या कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच। कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच को पढ़ते हुए हम इस आउटलाइन को फॉलो करेंगे, और अगर आप ये क्वेश्चन तैयार करें तो इन्हीं पॉइंट्स के मुताबिक जो है आपको ये क्वेश्चन भी तैयार करना पड़ेगा। सबसे पहला जो हमारे पास पॉइंट होगा वो होगा इंट्रोडक्शन या एवोल्यूशन ऑफ यूटिलिटी अप्रोच। इसके अंदर हम ये बताएंगे कि आपके जो ये थ्योरी पेश करने वाले लोग हैं वो कौन से हैं, और इन्होंने किस टाइम ये नज़रिया पेश किया, और इसको टाइम टू टाइम इसकी जो एवोल्यूशन हुई है उसमें किस किस बंदे का कितना किरदार है। और इसके बाद इसी इंट्रोडक्शन के अंदर आप एक मेन थीम जो है इस नज़रिए का बता देंगे कि ओवरऑल ये जो कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच है ये कंज्यूमर बिहेवियर के हवाले से क्या बात करती है। और सेकंड पॉइंट पे जब हम आएंगे, इसमें आपने अजम्पशंस बतानी है कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच की। 5 या 4 अजम्पशन जो है आप इसमें कम से कम एक्सप्लेन करेंगे, जो बुक में आपकी ऑलरेडी दी हुई हैं। थर्ड पॉइंट जो है वो आपका होगा लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी का, और इसको लॉ को लिखते हुए आपने सबसे पहले से डिफ़ाइन करना है। उसके बाद आपने एक एग्जांपल के ज़रिए इसको एक्सप्लेन करना है, और उसमें एक टेबल बनाया जाएगा। टेबल की अपनी एक्सप्लेनेशन होगी, और जो आप ग्राफ बनाएंगे उसकी अपनी एक्सप्लेनेशन होगी। पॉइंट नंबर 4 जो है ये कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को आपने बताना है मैथमेटिकल एनालिसिस यानी मैथमेटिकल अप्रोच के तहत। इसको भी उसी तरीके से हम चलाएंगे। सबसे पहले हम ये बताएंगे, इसको डिफ़ाइन करेंगे कि मैथमेटिकल अप्रोच के ज़रिए एक कंज्यूमर जो है उसको कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच के अंदर रहते हुए कैसे इक्विलिब्रियम हासिल होगा। इसके लिए जो इक्विलिब्रियम इक्वेशन हमने सेटिस्फाई करनी है वो इक्वेशन वहाँ पे लिखी जाएंगी, उनको एक्सप्लेन किया जाएगा। फिर जो टेबल आपके पास बना हुआ है बुक में, आपने वो टेबल बनाना है और एट द एंड उस टेबल को एक्सप्लेन कर देना है। आपका लास्ट पॉइंट होगा लिमिटेशन ऑफ थ्योरी, यानी ये थ्योरी जो है इसके अंदर क्या लिमिटेशंस हैं। आपकी बुक में जो लिमिटेशन दी गई हैं लॉ ऑफ इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी की, आपने उन्हीं लिमिटेशंस को लिमिटेशन ऑफ थ्योरी के तौर पर पढ़ना है और उन्हीं को आप तैयार करेंगे। कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच के एवोल्यूशन के अंदर, या इसके जो इंट्रोडक्शन का जो हमारा फर्स्ट पैराग्राफ होगा, इसके अंदर हम ये चीज़ बताएंगे कि अफादा की तशरीह का ये जो नज़रिया है इसे सबसे पहले बरतानिया के स्टेनले जून्स, ऑस्ट्रिया के कार्ल मैनेजर और फ्रांस के वारलस ने 1871 के अंदर पेश किया, और इसको बाद में इसकी जो फाइनल शेप है उसके अंदर एचवर्थ और मार्शल ने 1890 के अंदर जो है वो पहुंचाया है। तो ये चीज़ हमारे पास सबसे पहले आएगी कि इसको पेश करने वाले लोग कौन हैं और किन किन सालों के अंदर इन्होंने इस थ्योरी के हवाले से कंट्रीब्यूशन किया है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो है जी वो है आपके पास मेन थीम। ये जो थ्योरी है इसका जो मेन थीम है वो क्या है। तो मेन थीम आपने ये बताना है कि इन लोगों के ख़्याल में, जो ये माहिरीन हैं, इनके ख़्याल में ये था कि एक शख्स चीज़ों को इस्तेमाल करने के बाद
جو سیٹسفیکشن فیل کرتا ہے اس کو میئر کیا جا سکتا ہے، یعنی کسی شے کے استعمال سے حاصل ہونے والی جو تسکین ہے اس کو اکائیوں یا اعداد میں ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ ایک مثال یہاں پہ دی گئی ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ دودھ کا گلاس پیتا ہے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ صارف نے ان گلاس سے جو 5، 10، 50 یا 100 یوٹلس وغیرہ جو ہیں وہ حاصل کیے ہیں۔ تو ہم نے الٹیمیٹلی جو ہے اس میں یہی چیز جو ہے وہ ایکسپلین کرنی تھی کہ آپ کا جو صارف ہے وہ جو یوٹیلٹی گین کرے گا کسی بھی چیز کو کنزیوم کرنے سے، اس یوٹیلٹی کو میئر کیا جا سکتا ہے۔ ان ماہرین کا اس وقت یہ خیال تھا کہ شاید ایک زمانہ ایسا آئے کہ ہم انسان کی جو ذہنی کیفیت ہے اس کو اسٹڈی کر پائیں اور اس کے اندر جو یوٹیلٹی وہ فیل کرتا ہے جب کسی چیز کو استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے تو وہ جو فیلنگ ہے شاید ہم اس کو پڑھ پائیں۔ تو اس ٹائم پہ جب انہوں نے یوٹیلٹی کو میئر کرنے کے لیے یوٹلز جو ہے وہ پیمانہ قرار دیا، تو ساتھ ہی یہ کنسیپٹ بھی دیا کہ شاید کسی زمانے میں ایک یوٹلو میٹر جو ہے وہ ایجاد ہو جائے کہ جس کو آپ استعمال کر سکیں انسان کی سیٹسفیکشن لیول کو پڑھنے کے لیے۔ تو آج تک تو خیر اس طرح کا کوئی اعلیٰ ایجاد نہ ہو سکا، لیکن یہ اپروچ ویلڈ ہے اور ہماری سب سے بیسک اپروچ ہے کنزیومر بیہیویئر کو پڑھنے کی۔ اسے کارڈینل یوٹیلٹی اپروچ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر نمبرز انوالو ہیں، جیسے کہ ریاضی جو ہے آپ کی میتھمیٹکس کے اندر جو نمبرز ہوتے ہیں انہیں کارڈینل نمبرز کہا جاتا ہے۔ تو اسی مناسبت سے ہم نے جو اپنی پہلی اپروچ ہے اس کا نام کارڈینل یوٹیلٹی اپروچ رکھا ہوا ہے۔ ہماری آؤٹ لائن میں جو سیکنڈ پوائنٹ تھا وہ یہی تھا کہ ازمپشنز آف کارڈینل یوٹیلٹی اپروچ آپ نے بتانی ہے۔ ازمپشنز کے اندر ہمارے پاس سب سے پہلی ازمپشن یہ ہے یوٹیلٹی ڈیپینڈس اپان ون گڈ، یعنی افادہ کا انحصار جو ہے وہ شے کی اکائیوں پر ہے۔ مثال کے طور پہ ہم یہاں پہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک شخص جیسے جیسے کسی چیز کو استعمال کرتا چلا جائے گا ویسے ویسے وہ اس سے افادہ حاصل کرتا جائے گا، یعنی یوٹیلٹی جو ہے یہ فنکشن ہے آپ کی کوانٹٹی کا کہ جو شخص جتنی کوانٹٹی استعمال کرے گا اس کی یوٹیلٹی میں اتنا زیادہ اضافہ ہوگا۔ اور سیکنڈ ہمارے پاس assumption ہے کہ یوٹیلٹی ایکسپریسیبل ان یونٹس، کہ افادہ کو اعداد یا اکائیوں کے اندر ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ ہم نے ابھی بات کی کہ یوٹیلٹی کو میئر کرتے وقت ہم جو اس کا پیمانہ ہے جو اس کی میئرمنٹ اسکیل ہے وہ یوٹلز اس کو نام دیتے ہیں، اور اس کی جو سنگل اکائی ہوگی اسے یوٹل کہا جائے گا۔ تو کلاسیکل ماہرین کے خیال میں کیونکہ افادہ جو ہے اس کی جو پیمائش ہے وہ ممکن ہے اور اس کی پیمائش کے لیے وہ یوٹلز کا نام استعمال کرتے ہیں، اور ہم فرضی اعداد کی مدد سے یوٹیلٹی جو ہے اس کو یوٹلز کے اندر میئر کر رہے ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہیڈنگ ہے یوٹیلٹیز کین بی ایڈڈ، یعنی اشیاء سے حاصل ہونے والے افادے کو آپ جمع کر سکتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ یہ کویشچن دی گئی ہے کہ آپ کے پاس جو فرسٹ چیز کو استعمال کرنے سے یعنی Q1 جو آپ نے استعمال کی اس سے حاصل ہونے والی یوٹیلٹی ہے، اس کے بعد جو دوسری کموڈٹی استعمال کی اس کی یوٹیلٹی، تھرڈ استعمال کی، فورتھ اینڈ سو آن۔ آپ ایک ٹائم پہ جتنی بھی اشیاء استعمال کرتے ہیں ان سب کی یوٹیلٹیز کو ایڈ کیا جا سکتا ہے۔ ہمارے پاس assumption نمبر 4 ہے گوڈس آر ڈویزیبل، یعنی کلاسیکل ماہرین کے خیال میں یہ تھا کہ جو چیزیں ہیں انہیں چھوٹی اکائیوں کے اندر تقسیم کرنا پاسبل ہے۔ ففتھ assumption ہمارے پاس ہے مارجنل یوٹیلٹی آف منی از کانسٹنٹ، یعنی جو زر کا افادہ مختتم ہے وہ مستقل رہتا ہے۔ ہمارے پاس جو لا آف ڈیمینشنگ مارجنل یوٹیلٹی ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جیسے جیسے ہم کسی چیز کو استعمال کرتے چلے جاتے ہیں ویسے ویسے اس چیز سے حاصل ہونے والا افادہ جو ہے وہ ہر اگلی اکائی کے اندر کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ اشیاء کے حوالے سے تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن کلاسیکل ماہرین نے جو زر کے حوالے سے یا منی کے حوالے سے assumption لے رکھی ہے وہ یہ کہ منی کے جو یونٹس ہیں ان کی یوٹیلٹی اس طرح سے کم نہیں ہوتی جس طرح سے آپ کی اشیاء کی یوٹیلٹی یا کموڈٹیز کے جو یونٹس ہیں ان کی یوٹیلٹی کم ہو رہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس ایک 100 روپیہ ہے تو جتنی یوٹیلٹی پہلے روپے کے اندر ہے اتنی ہی دوسری، تیسری اینڈ سو آن ہر ایک یونٹ جو ہے وہ ہمیں سیم یوٹیلٹی دے رہا ہے، یعنی جو زر ہے اس کی اکائیوں کو استعمال کرنے سے اس میں موجود جو افادہ ہے وہ کم نہیں ہوگا۔ لاسٹ assumption ہمارے پاس ہے صارفین کا ذہنی طرز عمل جو ہے وہ یکساں ہے، یعنی کنزیومر بیہیو الائک۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جو صارفین ہیں وہ تمام کے تمام ایک جیسا رویہ رکھیں گے اور ہر شخص جو ہے وہ ایک ریشنل بیہیویئر رکھے گا۔ ہر شخص کو اپنی آمدنی کا، اشیاء کی قیمتوں کا، منڈی کے حالات کا پورا علم ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ وہ اپنے ریسورسز کو بہترین طریقے سے استعمال کرے
اور ان چیزوں کو جو ریسورسز ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اس کا جو بیسک آبجیکٹیو ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنی جو سیٹسفیکشن ہے اس کو میکسیمم کرنا چاہتا ہے. تو جس طریقے سے ایک کنزیومر جو ہے وہ اپنے ریسورسز کو آپٹیمائز کرنا چاہتا ہے، سو آن اکانومی میں موجود ہر شخص جو ہے وہ اسی طرح کا طرز عمل ہمیں دے گا.